La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. حضرت ابن جریر رحمت اللہ علیہ حضرت ضحاک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ جنگ احد میں جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحاب کمزور پڑ گئے تو ایک آواز دینے والے نے آواز دی کہ سنو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کر دیا گیا ہے، لہٰذا تم اپنے پرانے دین کی طرف لوٹ جاؤ، نعوذ باللہ من ذلک۔ تو طبقات ابن سعد میں یہ الفاظ ہیں کہ نادا ابلیس، یہ ندا ابلیس نے دی تھی۔